رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فينطلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. ترجمہ ایکم سلیمان. پھر اگر تیسری طلاق اسے دی تو اب وہ عورت اسے حلال نہ ہوگی جب تک دوسرے شوہر سے شوہر کے پاس نہ رہے. پھر وہ دوسرا اگر اسے طلاق دے دے تو ان دونوں پر گناہ نہیں پھر آپس میں مل جائیں اگر سمجھتے ہوں کہ اللہ کی حدیں نبھائیں گے اور یہ اللہ کی حدیں ہیں جنہیں بیان کرتا ہے دانش مندوں کے لیے. فیوں طلقہ. پھر اگر شوہر بیوی کو تیسری طلاق دے دے تو تین طلاق کے بعد عورت شوہر پر حرمت غلیظہ کے ساتھ حرام ہو جاتی ہے. اب نہ اس سے رجوع ہو سکتا ہے اور نہ دوبارہ نکاح جب تک یہ نہ ہو کہ عورت عدت گزار کر کسی دوسرے مرد سے نکاح کرے اور وہ دوسرا شوہر صحبت کے بعد طلاق دے یا وہ فوت ہو جائے اور عورت اس دوسرے شوہر کی عدت گزارے. تین طلاقیں تین مہینوں میں دی جائیں یا ایک مہینے میں یا ایک دن میں یا ایک ہی بیٹھک میں یا ایک جملے میں بہر صورت تینوں واقع ہو جاتی ہیں اور عورت مرد پر حرام ہو جاتی ہے. تین طلاقوں کے بعد بغیر شرعی طریقے کے مرد و عورت کا ہم بستری وغیرہ کرنا صریح حرام ہے, حرام و ناجائز ہے. اور ایسی صلح کی کوشش کروانے والے بھی گناہگار میں گناہ میں برابر کے شریک ہیں. تفصیل کے لیے علماء اہل سنت کی کتابوں کی طرف رجوع کریں. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. ترجمہ کنز الایمان. اور جب تم عورتوں کو طلاق دو اور ان کی میعاد آ لگے تو اس وقت تک یا بھلائی کے ساتھ روک لو یا نیکوئی کے ساتھ چھوڑ دو اور انہیں ضرر دینے کے لیے یعنی تکلیف دینے کے لیے روکنا نہ ہو کہ حد سے بڑھو اور جو ایسا کرے وہ اپنا ہی نقصان کرتا ہے اور اللہ کی آیتوں کو ٹھٹانا
بنا لو اور یاد کرو کہ اللہ کا احسان جو تم پر ہے اور وہ جو تم پر کتاب و حکمت اتاری تمہیں نصیحت دینے کو اور اللہ سے ڈرتے رہو اور جان رکھو کہ اللہ سب کچھ جانتا ہے. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ جب تم عورتوں کو طلاق دو. یہ آیت ایک انصاری کے بارے میں نازل ہوئی. انہوں نے اپنی عورت کو طلاق دی تھی اور جب عدت ختم ہونے کے قریب ہوتی تھی تو رجوع کر لیا کرتے تھے تاکہ عورت قید میں پڑی رہے. اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ جس کا خلاصہ یہ کہ جب تم عورتوں کو طلاق دو اور وہ اپنی عدت کی اختتامی سے اختتامی مدت کے قریب پہنچ جائیں تو اس وقت انہیں اچھے طریقے سے روک لو یا اچھے طریقے سے چھوڑ دو. تمہیں رجوع کا اختیار تو دیا گیا ہے لیکن اس اختیار کو ظلم و زیادتی کا حیلہ نہ بناؤ کہ انہیں نقصان پہنچانے اور تکلیف دینے کی نیت سے رجوع کرتے رہو. یہ فعل یعنی یہ کام سراسر اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو ٹھٹا مذاق بنانے کے مترادف ہے کہ جیسے مذاق میں کسی چیز کی پرواہ نہیں کی جاتی اسی طرح تم اللہ تعالیٰ کی آیتوں کی پرواہ نہیں کرتے. اور یہ بھی یاد رکھو کہ جو اس طرح کرتا ہے وہ اپنی جان پر ہی ظلم کرتا ہے کہ حکم الہی کی مخالفت کر کے گنہگار ہوتا ہے. تمہیں تو اپنے اوپر اللہ تعالیٰ کا احسان یاد کرنا چاہیے کہ اس نے تمہیں اسلام کی دولت عطا کی اور سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا. تمہیں تمہاری عبادات معاملات اور معاشرت کے طریقے سکھائے. تمہیں تو اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ کتاب اور حکمت کو یاد کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ نصیحت پر عمل کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کی نصیحت پر عمل کرنا چاہیے. زندگی کے تمام معاملات میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا چاہیے. کائنات میں تمہارے اپنی بیویوں پر ظلم و ستم اور احکام شریعت کی مخالفت کو اور کوئی نہ بھی جانتا ہو لیکن اللہ تعالیٰ تو سب کو جانتا ہے جاننے والا ہے. اس کی بارگاہ میں تو جواب دینا ہی پڑے گا. سبحان اللہ کتنی پیاری نصیحت ہے کہ اللہ تعالیٰ کہ کتنا پیارا بیان ہے. اللہ تعالیٰ کرے ہمارے گھروں کے معاملات بھی اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ہو جائیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. یا رب مصطفیٰ و طفیل مصطفیٰ ہماری ہمارے ماں باپ کی اور ساری امت مسلمہ کی مغفرت فرما. تلاوت کلام اللہ کا جذبہ اور شوق عطا فرما. تعلیم قرآن پر عمل کرنے والا بنا. مولا کریم فرض علوم سیکھنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم عالم اسلام کی خیر فرما. عالم اسلام میں جہاں جہاں تر نئے کندے پریشان حال غیب سے مدد فرما. بلغ الولا بکمالی کا شفت دجا جمال حسن جمیع فصالی. صلو علیہ وآلہ وسلم اجمعین. رحمتک یا ارحم الراحمین. بحق لا الہ الا انت.